अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। जी तो व्यूअर्स, आज हम जा रहे हैं स्कर्दू और सुबह के 5 बज रहे हैं और 4 बजे तकरीबन मैं उठी थी। बच्चों को तैयार किया। प्लान कुछ और था कि बच्चे सोए होंगे, उन्हें कपड़े पहनाएंगे और साथ ले जाएंगे, लेकिन सारा प्लान खराब हो गया। बच्चों ने जैसे ही देखा जी कपड़े पहनाए जा रहे हैं, उठ के बैठ गए कि पता नहीं कहाँ हम जा रहे हैं और इतने एक्साइटेड थे। और बच्चों ने क्या किया जी कि उठते साथ ही सारे टॉयज निकाले अलमारी से। पता नहीं इन सारे टॉयज को इन्होंने साथ लेके जाना था कि क्या करना था। खैर उनको वहीं पे छोड़ा और इसी तरह हम जल्दी जल्दी से गाड़ी में बैठे और अब हम जा रहे हैं एयरपोर्ट की तरफ। और एयरपोर्ट तकरीबन 1 घंटे का रास्ता है हमारे घर से। गाड़ी में मैंने बहुत ट्राई किया कि बच्चे दोबारा एक बार सो जाएं, थोड़ा सा सो जाएंगे तो फ्रेश हो जाएंगे, लेकिन बच्चे बिल्कुल भी नहीं सोए। तमाम रास्ते हम बेकरी की तलाश में रहे। तहजीब से हमारा प्लान था कुछ लेने का, लेकिन तहजीब बंद थी और हमें पहली बार पता चला कि इतनी जल्दी सुबह सुबह बेकरीज बंद होती हैं। असल में मेरे हस्बैंड के फ्रेंड होते हैं स्कर्दू में, हमने उनके लिए कुछ ना कुछ लेकर जाना था, पर बहुत अफसोस हुआ और बहुत बुरा भी लग रहा था क्योंकि हमें कुछ भी नहीं मिला था। जी तो एयरपोर्ट हमारा आ गया। एयरपोर्ट पर हम पहुंच गए। इस टाइम पे मैं बच्चों को बहुत समझा रही थी कि बहुत ही तहजीब और तमीज़ के साथ आपने रहना है, ऐसे नहीं करना, हर चीज़ के बारे में बड़े अच्छे से गाइड कर रही थी, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ। बच्चों ने वही किया जो उन्होंने करना था। जी तो एयरपोर्ट पर पहुंचे तो आगे मेरे हस्बैंड के फ्रेंड हैं बहुत ही अच्छे, हसन भाई, उन्होंने हमें रिसीव किया। अब हम जा रहे हैं अंदर बोर्डिंग लेने के लिए। हिजर यहाँ पर एरोप्लेन को ढूंढ रहा था। अब यहाँ पर हम बोर्डिंग हो रही थी और मैं हिजर को लेके यहाँ सोफे पे बहुत मुश्किल से मैंने इसे बिठाया, क्योंकि इसको मैंने बाहर बोला कि मानो है उन्हें ढूंढेंगे क्योंकि बिल्कुल बैठने के लिए तैयार नहीं था। पूरे एयरपोर्ट पे कभी ये लेट जाते थे फर्श पे, कभी क्या करते थे। पूरे एयरपोर्ट की इन्होंने बस अजीबो गरीब हरकतें थी वहाँ पर। कॉफ़ी प्लानट से हमने अपने लिए कुछ हल्का फुल्का सा लिया और कॉफ़ी प्लानट के बिल्कुल सामने छोटा सा प्ले एरिया बना हुआ था जो कि बहुत अच्छा था। बच्चे बिजी हो गए, उन्होंने इतना अच्छा वहाँ पे एंजॉय किया, खेलते रहे। इतनी देर में हमने ब्रेकफास्ट किया। हल्का सा यहाँ पे आई थिंक ये कबाब रैप था और पीच का ये शेक था, और ये हमने हल्का सा कर लिया। और फिर मैं इनको इस साइड पे लेके आई और यहाँ दूर एक एरोप्लेन था जो मैंने इन्हें दिखाया। उसके बाद हम आगे अपने एरोप्लेन की तरफ गए जहाँ से हमने एरोप्लेन में बैठना था। अब हम मज़ीद आगे चले जहाँ हमारा एरोप्लेन खड़ा था ताकि इन्हें दिखाएं। और यहाँ पर भी ये नई से नई एक्टिविटी खुद ही से बना रहे थे और खुद ही से करी जा रहे थे। नेल ख़राब था, मैंने पूरे ट्रिप पे कहीं भी शूज़ नहीं वेयर किए क्योंकि डॉक्टर ने मना किया था। तमाम ट्रिप पे मैंने यही जूते पहने रखे। और अब ये सामने हमारा एरोप्लेन नज़र आ रहा था और हमारा सामान जो कि ये लोड किया जा रहा था और इतनी बुरी तरह से उठा उठा कर बैग फेंके जा रहे थे और मुझे इतना दुख हो रहा था और मुझे अपने स्ट्रेटनर की फिक्र लग गई थी कि कहीं वो टूट ना जाए। अब हम बच्चों को लेके आए। ये एयरपोर्ट की साइड पे एक कॉर्नर सा बनाया हुआ था, ओपन कॉर्नर था, मतलब कि हाँ कोई जिसने भी स्मोकिंग करनी आई थिंक उनके लिए ये कॉर्नर बनाया गया था। यहाँ पर भी बच्चों ने बहुत इंजॉय किया। फिर टाइम तकरीबन 15 to 20 मिनट्स रह गए थे तो फिर हमने कहा कि चलें अब चलते हैं प्लेन की तरफ। अब यहाँ से हम आगे जा रहे थे और साथ साथ पिक्चर्स बनाई, यहाँ पर बड़ा इंजॉय किया। लोग भी पिक्चर्स बना रहे थे। यहाँ पर एक क्यू बनाई गई थी और बारी बारी तमाम लोग प्लेन के अंदर एंटर हो रहे थे। यहाँ हम आकर बैठ गए अपनी सीट पर और खिजर को बिल्कुल समझ नहीं आ रही थी कि ये प्लेन है, और वो विंडो के बाहर जो दूसरा प्लेन सामने खड़ा था वो बार बार बोल रहा था मुझे उसमें जाकर बैठना है। फाइनली हमारा सफ़र शुरू हुआ। एरोप्लेन जब चलना शुरू हुआ तो हिजर को थोड़ा समझ में आया कि अच्छा अब हमारा प्लेन स्टार्ट हो गया है और हम इस तरह से फ्लाई करेंगे। अब जब एरोप्लेन ने फ्लाई किया बच्चों ने बहुत इंजॉय किया इस चीज़ को, लेकिन ये इंजॉयमेंट भी जस्ट 5 to 10 मिनट्स की थी। उसके बाद वो इस चीज़ से भी बोर हो गए थे और उसके बाद वो पूरे एरोप्लेन को चेक करना चाहते थे। उन्हें सीटों से उतार दिया, चाहे वो पूरे एरोप्लेन में भागें, चीज़ें चेक करें। इवन कि जिस सीट पे वो बैठे थे उनको अच्छे से उन्होंने चेक किया, उनकी
جو جو چیزیں آگے جو ہمارے بیٹھے ہوئے تھے وہ میں کہتی ہوں کہ پتہ نہیں کیسے صبر کر کے بیٹھے ہوئے تھے. کبھی یہ پاؤں سے پش کرتے تھے ان کی سیٹس کو, کبھی ہاتھوں سے. تو وہ بیچارے بڑے ہی اریٹیٹ ہو رہے تھے. ان کا بس چلتا تو ایروپلین سے باہر پھینک دیتے ہمیں. اب ہم بہت اونچائی پہ آ گئے یہاں پر, اور آج ہماری گڈ لک تھی کہ اتنا اچھا ویدر تھا کہ ہر چیز کلیئر نظر آ رہی تھی. ویسے جب بھی اسکردو جائیں واپسی پہ ہمیں کچھ بھی نظر نہیں آیا کیونکہ کلاؤڈز ہوتے ہیں اور کچھ بھی نظر نہیں آتا, لیکن اس دن تقریباً تمام راستہ کلیئر تھا اور میں نے ہر چیز دیکھی. میں کبھی بھی ناران کغان سوات اس طرف نہیں گئی, لیکن ایروپلین سے میں نے تمام چیزیں دیکھ لی. کوئی بھی لیک یا کوئی چیز آتی تھی تو میں اپنے ہسبینڈ سے پوچھ لیتی تھی اور وہ مجھے بتاتے تھے کہ یہ کون سی جگہ ہے اور کون سی لیک ہے یا کیا ہے. اور پھر ہمیں یہ ہلکا سا کچھ ریفریشمنٹ کے لیے ملا, جو کہ بچوں نے ناشتہ نہیں کیا تھا, ہم نے انہیں کھلایا اور تھوڑی دیر بچے اس میں بیزی رہے اور پھر سے بچوں نے تنگ کرنا شروع کیا. تھینک گاڈ کہ فلائٹ جسٹ 40 منٹس کی تھی. اتنی دیر کے لیے بچوں بہت آسان ہے بچوں کے ساتھ ٹریول کرنا, لیکن اس سے زیادہ لمبی ہوتی تو میں سوچ رہی تھی بچے اتنی دیر نہیں بیٹھ سکتے. اور یہاں سے شروع ہوا تھا پہاڑی علاقہ. اتنی خوبصورت پہاڑیاں برف سے ڈھکی ہوئی تھیں, اور پہلے سمپل پہاڑیاں تھیں, پھر اس طرح سے پہاڑ آئے اور بہت خوبصورتی تھی. ہر پہاڑوں کے 3-4 پہاڑوں کے بعد نیچے آبادیاں نظر آتی تھیں, اور میں حیران تھی کہ یہ لوگ کیسے یہاں پر, ایون کہ جو برف سے فل ڈھکے ہوئے پہاڑ تھے وہاں پر بھی آبادیاں نظر آ رہی تھیں. اور پھر میں نے زیادہ غور کیا تو ان پہاڑوں کے بیچ میں سڑکیں اور چھوٹی چھوٹی گاڑیاں آتی جاتی نظر آ رہی تھی جو کہ راستے بنے ہوئے تھے. اب ہم اسکردو کی طرف انٹر ہو گئے تھے اور اب ہم نے ایروپلین نے ہمارے لینڈ ہونا تھا, لیکن کیونکہ آگے شاید کوئی ایروپلین کھڑا تھا PIA کا, اور جس کی وجہ سے ہم لینڈ نہیں کر سکتے تھے, اور تھوڑی دیر اور ہمیں گھمایا گیا یہاں وادیوں میں. جی تو فائنلی ہم ایئرپورٹ پر پہنچ گئے اور یہاں پر ایروپلین نے لینڈ کیا, اور یقین نہیں آ رہا تھا کہ کیسا ایئرپورٹ. آپ کیا کہیں کہ چاروں طرف پہاڑ ہی پہاڑ تھے, اور زمین پر ہم جہاں پر اترے وہ ایک سڑک پہاڑوں کے بیچ میں لمبی سی بنائی گئی تھی جہاں پر ایروپلین نے ہمارے لینڈ کیا, اور ایک عجیب سا بہت ہی خوبصورت سا ویو تھا. بچے بہت تھک گئے تھے 40 منٹس میں, اور انہوں نے شکر کیا کہ انہیں اب وہ اتریں گے اور باہر نکلیں گے, آزاد ہو جائیں گے. یہاں پر اتر کر میں یہی سوچ رہی تھی کہ ان پہاڑوں کے بیچ میں اب ہم نے جانا کہاں ہے. تو پھر سامنے کھڑی بسیز نظر آئیں جن پر ہم نے بیٹھ کر آگے چھوٹا سا ایئرپورٹ بنایا ہوا تھا جہاں پر ہمیں یہ بسیز ہمیں لے کر جائیں گی, اور وہاں پر ہم نے تقریباً یہاں سے 5 سے 10 منٹ میں ہم وہاں پہنچ گئے تھے. بہت سمپل سا وہ ایئرپورٹ تھا. یہاں پر مجھے ایک اور چیز کے بارے میں پتہ چلا, وہ یہ تھی کہ وہاں ہماری فلائٹ میں بھی کچھ آؤٹ آف کنٹری کے لوگ تھے جن کو دیکھ کے مجھے حیرت ہوئی کہ یہ لوگ بھی اسکردو کو وزٹ کرنے آئے ہیں. لیکن پھر مجھے یہ چیز پتہ چلی کہ یہ K2 پر چڑھنے کے لیے آتے ہیں, اور جس طرح سے ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم نے حج کرنا ہوتا ہے, ضرور زندگی میں ایک بار کرنا ہم پر فرض ہے, اور ان لوگوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ہمیں اپنی زندگی میں ایک بار K2 پر ضرور جانا ہے. اب ہم پہنچ گئے تھے چھوٹے سے ایئرپورٹ پر. یہاں سے ہم نے سامان ریسیو کیا, اور پھر ہم جب باہر گئے تو وہاں پر ہمیں میرے ہسبینڈ کے فرینڈ تھے ایوب بھائی, وہ انہوں نے ہمیں ریسیو کیا, اور ہمیں بڑی شرمندگی ہوئی کیونکہ ہم کچھ بھی نہیں لے کر گئے تھے. خیر پھر ہم ان کے ساتھ وہاں سے نکلے اور ان کے گیسٹ ہاؤس میں گئے. ایئرپورٹ سے تقریباً 10 منٹ میں ہم ان کے گیسٹ ہاؤس میں پہنچ گئے تھے, بہت ہی قریب تھا, اور یہ ان کا گیسٹ ہاؤس تھا. وہاں آگے سٹنگ ایریا تھا, کچن تھا, 3 بیڈ رومز ہیں, اور باہر جس طرح سے گارڈن تھا, فروٹس لگے ہوئے تھے. یہاں کے 3 فیمس فروٹس جو میں نے نوٹس کیے وہ یہ تھے ایپل اور چیری اور خوبانی. یہ 3 بہت زیادہ پورے اسکردو میں یہ لگے ہوئے تھے. اور اس گارڈن میں اگر ہم بیٹھتے تھے یا کھڑے ہو کے دیکھیں تو چاروں طرف پہاڑ, خوبصورت سے نظارے, پھلوں کے درخت, اور اتنی خوبصورت یہ جگہ تھی اور اتنی پرسکون. اس کے بعد ہمیں انہوں نے فریش فروٹس توڑ کر دیے جو کہ ہمیں ایک پلیٹ میں اس طرح سے ریسیو ہوئے. بہت ہی مزیدار پھل, عام جو ہم بازار سے لے کے کھاتے ہیں ان کا ٹیسٹ بالکل ویسا نہیں تھا, بہت ہی ٹیسٹی. اتنی مزے کی چیریز میں نے کبھی نہیں کھائیں.
یہاں ہزر ضد کر رہا تھا کہ اسے بھی ایک ایپل توڑ کے اس طرح سے کھانا ہے، تو بچوں نے بہت انجوائے کیا اور بالکل فیل ہی نہیں ہوا، اتنا اچھا وہ گیسٹ ہاؤس تھا، بچے اندر کھیلتے رہے، بھاگتے دوڑتے، کوئی بالکل سیف اور اتنی اچھی جگہ تھی۔ اسکردو کے بارے میں مزید جاننے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، مزید ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گی۔